السلام علیکم. Yeah.
جب کاروا گمارا گمارا سارے جگا سے اچھا مطلب نگی سکھاتا آپس میں پیر رکھنا مطلب نگی سکھاتا آپس میں پیر رکھنا اب تک مگر ہے باقی نام و نشان ہمارا ہمارا سارے جگہ سے اچھا کچھ بات گئے کہ گستی مٹتی نہیں ہماری کر دینے گا گمارا گمارا سارے جگہ سے اچھا. اگر آپ آج کے جو آپ کا اجلاس کی صدارت اور حضرت کی صدارت میں آج کا جو یہ موقع خطاب آپ حضرات کے سامنے ہوگا, میں بڑے ہی ادب و احترام سے اس شخصیت پورے ہندوستان میں آفتاب اور مہتاب کی شخصیت رکھتے تھے, اور میں درخواست کرنا چاہتا ہوں اپنے مخدوم گرامی بلکہ آپ سب کے مخدوم حضرت مولانا نور الحسن صاحب قاسمی دامن برکاتہ سے سابق صدر مغرب مدرسہ مکہ العلوم کے جن کی شخصیت وہ ہے بدل گئے تیرا ہاتھ ہاتھ میں آ گیا تجھ سے راہ راہ کے جل گئے. میں مخدوم گرامی سے بڑے ہی ادب احترام کے ساتھ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت مولانا تشریف لائیں اور اپنے ناصحانہ مصلحانہ کلمات سے ہم تمام سامعین کو رتبن دوستوں تاریخ کا ایک باب ہے.
مطلب یہ میں مختلف حکومتوں میں بٹا ہوا تھا، کہیں راجا کی حکومت، کہیں نواب کی حکومت، کہیں کچھ زمیندار، اس طریقے سے ہندوستان کے ٹکڑے ٹکڑے میں حکومتیں جاری تھیں۔ یہ خدائے وحدہ لا شریک کی مہربانیاں تھیں کہ اس رب قدیر نے مغل بادشاہوں کو ہندوستان کے اندر قدم رکھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ یہ مغلوں کا احسان ہے کہ ملک ہندوستان کو ایک صورت میں کر کے اور یہاں سے لے کر افغانستان تک کی پوری کی پوری حکومت ہندوستان کی تھی۔ حضرت عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں یہ ملک وہاں تک موجود تھا۔ ملک کی حقیقت کوئی نہ پہچانتا تھا مگر عیار مکار انگریزوں نے اس ملک کے اوپر نظر بد لگا کر کوشش کی کہ اس ملک میں کسی بھی طریقے سے پیر جمایا جائے۔ بہت سی جگہوں پر بہت سے لوگوں میں ضمیر فروش اور مطلب پرست انسان بھی ہوتے ہیں، چنانچہ کلکتہ کی طرف سے بنگال کی جانب سے قدم جمانا شروع کیا انگریزوں نے، اور آہستہ آہستہ ان کا قدم آگے بڑھتا چلا گیا۔ مطلب پرست لوگ تھوڑے سے زر کے لیے اپنے ملک کی عزت ناموس کو بیچنے کے لیے آمادہ ہو گئے، پہلے بنگال، پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ اس علاقے کی طرف رجوع ہوئے جہاں سلطان ٹیپو موجود تھے۔ انگریزوں نے وہاں کے کارندوں سے پوچھا کہ کون ایسی چیز ہے جو حکومت نے بند کر دیا ہے، کیونکہ عملے میں زیادہ تر راغزی تھے۔ ان سبوں نے کہا کہ ہاں، ہم لوگوں کا 10ویں محرم کو ہم لوگ تابوت نکالتے ہیں، یہ روک دیا گیا ہے، اس کو کیا نہیں، آپ تم ہمارے یہاں آؤ، ایسٹ انڈیا کمپنی ہے کلکتے میں، ہم لوگ تو اس کو مانتے ہیں۔ ایک دو سال اس موقع پر چھٹی لے جا کر لے کر کے وہ لوگ گئے وہاں، اور اپنا تہوار منانے کے لیے جب سڑکوں پر آئے تو انہوں نے یہ کیا کہ کرسی پر سے اٹھ کے کھڑے ہو گئے، اور اس کے بعد کہا آپ لوگ سال بھر میں ایک مرتبہ یہاں آتے ہیں، بہتر یہ ہوگا کہ ہمیں آپ اپنے ملک میں جگہ دیجیے، ہم کو بتائیے ہم۔ چنانچہ ان سبوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ آئیے، حملہ کیجیے، ہم چونکہ اس زمانے کا جو جنگ کا وزیر تھا اس کا نام صادق تھا، مثل مشہور ہے جعفر بنگال، جعفر بنگال صادق الوطن، بنگال میں جعفر ضمیر فروش اور مکار دغا باز نکلا، جس کی وجہ سے وہاں انگریزوں نے قابض ہو کر اپنا اختیار جاری کیا۔ یہاں بھی صادق کی وجہ سے، وہ وزیر جنگ تھا، شیعوں کے سر کے اوپر جھنڈی سبز رنگ کی ہوگی، اور جو سنی سپاہی ہوں گے ان کے سروں کے اوپر لال جھنڈیاں ہوں گی۔ آپ جب حملہ کیجیے گا
تو ان کے اوپر حملہ کیجیے تاکہ وہ مارے جائیں, اور ہم بادشاہ کی طرف سے تو کھانے سے آتش بازی والا گولا چھوڑیں گے. سردار مذہب اور اس غدار صادق نے جو گولے اس فوج کے اوپر چھوڑنا شروع کیا تو آتش بازی والا جا کے گر جائے کوئی نقصان نہیں, ادھر سے جو گولا آئے تو ان لوگوں کو نقصان پہنچے, اور جو پہچان بتایا تھا اس طرح سے سپاہیوں کا خاتمہ ہونے لگا. سلطان ٹیپو نہایت بزرگ انسان, تہجد گزار تھے, بہت ہی باشرہ انسان تھے, انہوں نے سمجھ لیا کہ اب ہم لوگوں کا قابو نہیں چل سکتا, یہ غداروں نے پورا اختیار انگریزوں کو دے دیا ہے. سب سے پہلے اپنے قلعے کے دیواروں کے ارد گرد بم اور بارود کے گولے بچھوا دیا, اور کہا اپنے سپاہیوں سے کہ جب یہ خبر مل جائے کہ میں شہید ہو گیا تو اس میں آگ لگا دینا تاکہ ہمارا یہ قلعہ اڑ جائے اور ہماری عورتوں کی ناموس باقی ہوئی, ان کے اوپر ان کے عزت کے اوپر دھاوا. میں نے دیکھا ہے وہاں جا اور انگریزوں سے مقابلہ کیا, جدھر رک کرتے تھے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں تلوار کے نیچے کر دیا کرتے تھے, ان سبوں کو حیرت ہوتی تھی کہ جنات ہے یا فرشتہ. ہوتے ہوتے اکیلا کرتا ہی کیا, نتیجہ یہ ہوا کہ بار بار ادھر سے بھی جگہ گولے برسائے جاتے تھے, وار کیے جاتے تھے. ایک ایسی جگہ پر سلطان کو زخم لگا کہ وہاں وہ اپنے گھوڑے سے گرے, لیکن موت نہیں آئی, تلوار موجود تھی. ان سبوں نے یہ سمجھا کہ اب تو یہ ختم ہو گئے, اور ادھر قلعہ اڑا دیا گیا. دو انگریز بہت مزے سے بات کر رہے تھے, سمجھا کہ یہ لاش ہے مردہ, اور وہ جاگ رہے تھے, ہوش میں تھے, آنکھ بند کیے ہوئے تھے, دیکھ رہے تھے کہ کدھر ان کی نگاہیں ہیں. ہم نے اس جگہ کو بھی دیکھا ہے, سلطان نے ان دونوں کو موقع پا کر کے تلوار سے اس طرح زخمی کیا کہ گھٹنے سے پاؤں دونوں کا کٹ گیا, اور وہ سب گر پڑے. ایک مہینے تک سلطان کی لاش وہاں پڑی رہی, اور انگریزی میں بہت بڑا تخبہ لکھا ہوا ہے کہ اس جاباز شیر نے اس طرح سے مرنے کی حالت میں حملہ کیا, ایسے ملک کے بچانے کی کوشش کی. غداروں نے ساتھ دے کر انگریزوں کو ملک حاصل کرا. ان لوگوں کے دلوں کے اندر یہ چیز تھی کہ ہمارے اوپر یہ کافر حکومت کیوں کرے. بہرحال آج بھی سلطان ٹیپو کا مزار یہ جگہ ہے, آدمی جب جاتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ ہاں یہاں کوئی بادشاہ کی حکومت ہے. وہ روزے کے سامنے مسجد ہے. اس طریقے سے آخر وقت تک ملک کو بچانے کی پوری کوشش کی, مگر غداروں نے کامیاب نہیں ہونے دیا. اسی طرح آہستہ آہستہ پورے ملک کے اوپر انگریزوں کا قبضہ ہو گیا. ہمارے اکابر میں حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت شاہ عبدالغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ, یہ ہمارے بنیادی استادوں حضرت حجت الاسلام مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ, ان لوگوں نے آزادی کا علم اٹھایا اور ہندوستان کو
آزاد کرانے کی قسم کھا دی. علماء کرام کی تاریخ بڑی پڑی ہوئی ہے. چاندنی چوک سے لے کر بالا کوٹ تک روڈ کے دونوں طرف علماء کرام کی لاشیں پھانسی کے طور پر لٹکی ہوئی, مگر ہندوستان کی آزادی لے کر حضرت شیخ مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ ان کا ان کے وقت میں بھی انگریزوں نے مشین گن لگایا اور بارود کا گولہ اس میں بھر دیا. علماء کو لاتے تھے, پوچھتے تھے کہ انگریزوں کی حکومت صحیح ہے یا نہیں. علماء کہتے حرام ہے, ان کی ملازمت ناجائز ہے, یہ ملک دار الحرم ہے. بس گولہ داغ دیا جاتا تھا اور لاشوں کے پرخچے اڑ جاتے. ایک انگریز نے اپنے بیوی سے کہا کہ چلو دیکھو کہ آزادی حاصل کرنے والے کس طریقے سے اپنی جان کو قربان کرتے ہیں, اور یہ ظالم انگریز ہم ہی میں سے آئے لیکن ترس آتا ہے کہ کس طریقے سے ان لوگوں کی یہ جان لے رہے ہیں. علماء اپنے اچھے لباس کے ساتھ آتے تھے, توپ کے گولے سے ان کو اسی طریقے سے اڑا دیا جاتا. حضرت شیخ کو بھی اس جگہ لایا گیا. ہم لوگوں کے لیے حرام ہے, ان کی ملازمت ناجائز ہے, ان کی جان لینے کے لیے خدا وحدہ لا شریک کو یہ منظور نہیں تھا. منظور یہ تھا کہ زندہ رہ کر ملک کو آزاد کرا کے دارالعلوم جیسی مسند حدیث کے اوپر درس دے کر وہ نکالیں, یہ منظور تھا اللہ کا. بگڑ گئی وہ مشین, نتیجہ یہ ہوا کہ آپ زندہ سلام. آپ نے اپنے استاد بزرگ کے ساتھ انگریزوں نے ان لوگوں کو بھی جیل میں, حق ہے مسلمانوں کا لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ وقت کے گزرتے جاتے ہوئے ایسے ماحول پیدا ہو گئے کہ اب تو ایمان کا بچانا بڑا مشکل ہونے لگا. اس زمانے میں علماء کے دور میں دارالحرب کا فتویٰ دیا گیا تھا, مگر نام نہاد جو مسلمان تھے ان لوگوں نے کتاب لکھا اور لکھ کر کے کہا کہ یہ ہندوستان دارالاسلام ہے. آج وہی لوگ اپنے کو مجاہد آزادی کہتے ہیں. ان میں صرف ایک آدمی ایسے تھے جنہوں نے حقیقتاً دلی کی جامع مسجد میں فتویٰ دیا تھا کہ انگریزوں کی حکومت حرام, ان کی ملازمت حرام اور ان کو یہاں رہنا درست نہیں, ان کو کالا پانی دے دیا گیا. اور اس کے علاوہ کوئی لوگ نہیں, جتنے لوگ تھے سب ہم لوگوں کے اطابق تھے. ہندوستان کے پوروی علاقے سے لے کر پچھمی علاقے تک علماء نے قربانی دے کر ان کا سب سے پہلا وزیر اعلیٰ سمولن تھا, اس نے یہ قانون لاگو کیا جیسے آج یہ یوگی میاں ہیں طرح طرح کا بے جانے دوجے قانون لاگو کر رہے ہیں. اسی طریقے سے اس نے لاگو کیا کہ ہندی 10-12 سال تک کے لڑکوں کو ہندی کا سالہ میمورینڈم دیا اور کہا ہمارے یہاں ہندی, اردو, انگریزی, عربی, فارسی تعلیم ہوتی ہے بغیر کسی طرح کے بھید بھاؤ کے. ہم لوگ ہر علم کو حاصل کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں, لہٰذا جو ہمارے مدارس ہیں ان میں جو بچے پڑھتے ہیں ان کو اس نوٹس کے ذریعے سے پریشان نہ کیا جائے. تو ان کے والدین مدرسوں سے لکھوا کر کے اور لے جا کر کے دیتے تھے کہ ان کا داخلہ نمبر یہ ہے, ان کا نام یہ, ان کے والد کا نام یہ, مکان نمبر ان کا یہ, یہ اس درجے میں پڑھتے ہیں. تب جا کر کے نتیجہ یہ ہوا کہ موقع ملا مدرسوں میں تعلیم حاصل کرنے کا. آج یہ مدرسے
دینی علم کے بالکل مضبوط قسم کے کمرے ہیں، ان کو قائم رکھنا بہت ضروری ہے اور اسی مسئلہ ہے. اور سرکار جو یہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے اصحاب صفا کی سنت ادا کرتے ہوئے یہ دینی مدارس کام انجام دے رہے ہیں ہندوستان کے ہر شہر کے اندر اور ہر صوبے کے اندر مدارس دینی تعلیم دے رہے ہیں، مسلمانوں کو اس کی طرف متوجہ ہونا چاہیے اور ان مدرسوں کی خیر خواہی کرنی چاہیے. یہ ہندوستان اس وقت جو بحرانی کیفیت آ گئی ہے، اللہ چاہیں گے تو یہ وقت قائم نہیں رہے گا. بہت سے لوگوں نے ظلم کیا، حیدرآباد کی داستان پڑھیے تو آپ کو معلوم ہوگا، آنکھ سے آنسو آ جائے گا کس طریقے سے وہاں کے لوگ کی عزت لوٹی گئی، دولت لوٹی گئی، ان کی جائیدادیں برباد کی گئی. اسی طریقے سے آج منصوبہ بن رہا ہے، لیکن خدا کے اوپر قائم دائم رہ کر خدا وحدہ لا شریک کے اوپر بھروسہ کر کے اللہ سے دعا فرمائیے کہ باری تعالیٰ تو اپنے دین کی مدد کر. رسول اکرم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین قائم اور دائم رہے. یہ دینی تعلیم کے جو قلعے ہیں جن کو مدارس کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو قائم دائم رکھے اور مسلمان اس میں زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کرنے کی اور دین کے مطابق زندگی گزارنے کی پوری پوری کوشش کریں. ہمارے اکابر نے اس ہندوستان کو جان دے کر مال قربان کر کے اپنا وطن چھوڑ کر کے کالے پانی جا کر کے زندگی گزاری اور اس ملک کی آزادی لے کر کے رہے. آج پھر وقت اس طرح کا آ گیا ہے کہ وہ احسان فراموش لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے کیا احسانات ہیں اس ملک کے اوپر. یہ ان کی ذات نہیں تھی، وہ تو جس طرح چوہے گل میں گھسے رہتے ہیں اس طریقے سے گھسے ہوئے تھے. آج جو ایک کاٹی آر ایس ایس والی، یہ ہمیشہ سے ملک کے دشمن رہے ہیں، آپ کبھی ملک کی خیر خواہی نہیں چاہیے، مگر یہ اللہ کی قدرت ہے کہ ان کا لیام مقابلہ بین الناس جس کے ہاتھ میں باری تعالیٰ ملک دے دیں، یہ ان کی مرضی ہے، کوئی حکمت اس کے اندر بھی ہے. لیکن ہم سب اس بات کی کوشش کریں، دعا کریں کہ باری تعالیٰ ہم کمزور ہیں، ہم لوگوں کی مدد فرما، دین قائم رہنے کا ذریعہ جو قلعے یعنی مدارس وہ قائم اور دائم رہے. خدا وحدہ لا شریک ہمارے نوجوانوں کے اندر یہ جوش پیدا فرمائے کہ مدرسوں کو قائم رکھے اور جو مدرسے کے لوگ ہیں ان لوگوں کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ یہ صلاحیت رکھے کہ وہ مدرسے کو قائم دائم رکھیں. ہماری آخری آرزو ہے کہ باری تعالیٰ جملہ مسلمانوں کو دین کے اوپر قائم رکھیں، کلمہ کے ساتھ زندگی گزارنے اور کلمہ کے ساتھ موت آنے کی توفیق ہو. واخر دعوانا ان الحمد للہ. میں اپنے نوجوانوں سے، بزرگوں سے یہ درخواست کر رہا ہوں تو برائے مہربانی دائیں اور بائیں جانب آ کر بیٹھ جائیں، کیونکہ ابھی جگہیں موجود ہیں اور نشستیں آپ کا انتظار. صدر مدرسہ مدرسہ مسنون کا مؤثر اور معلومات افزا جامع اور مان خطاب سماعت فرما رہے تھے. اب اس کے بعد ایک دوسرا خطاب مفتی شہر بنارس حضرت مولانا عبدالباطن صاحب نعمانی دامت برکاتہ حضرات تشریف رکھیں. انشاءاللہ الرحمن بہت ہی بہترین اور مؤثر معلوم افزا خطابات سے آپ حضرات مستفید ہوں گے. مفتی صاحب تشریف لے آئے، آپ حضرات ان کے خطاب کو سنا. سیدنا مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین،
وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، جس کی وجہ سے میں نے صبح حضرت مولانا عبداللہ ناصر صاحب سے معذرت کر دیا تھا بغیریہ فون کی ناسازی طبع کی وجہ سے مجھے بولنے سے مستثنا رکھا جائے۔ مولانا نے کہا کہ بھائی جتنا ہو سکے تو روح ختم کر دوں گا، سب سے پہلے تو میں اس بات کا اظہار کر دوں کہ ملک کے موجودہ تناظر کے اندر جو یہ پروگرام چل رہا ہے اور آج یہ جو پروگرام منعقد کیا گیا ہے وہ وقت کی بہت ہی اہم ترین ضرورت ہے، اور نہ صرف یہ کہ ایک شہر کے اندر بلکہ ایک شہر کے مختلف علاقوں کے اندر ہونا چاہیے۔ وقت گزرتا جا رہا ہے، جو نئی نسل سامنے آ رہی ہے اپنے اجداد کی تاریخ سے ناواقف ہوتی جا رہی ہے، اور ناواقفیت کی بنا پر وہ کبھی کبھی احساس کمتری کے اندر بھی مبتلا ہو جاتی ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ جو قوم اپنے اجداد کی، اپنے باپ دادا کی، اپنے اسلاف کی تاریخ کو پش پشت ڈال دے، بھلا دے، نظر انداز کر دے، وہ قوم کبھی بھی ترقی کی منزلوں کو طے نہیں کر سکتی، اور آج یہی ہو رہا ہے۔ ہم میں کے جو نوجوان طبقے کے لوگ ہیں ان کو تو جانے دیجئے، خود عمر دراز طبقے میں بھی ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو سنا دی اسی کو سچ اور صحیح مان لیا اور اس پر یقین کر بیٹھے۔ صحیح باتیں معلوم کرنے کی ضرورت ہے، اور جب صحیح بات معلوم نہیں ہوگی تو جو ہمارے دشمن ہیں وہ ہماری ناواقفیت سے اور زیادہ ناجائز فائدہ حاصل کریں گے اور حالات کو مزید سنگین بنائیں گے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ان سارے تاریخی شواہد کی روشنی میں آج الحمدللہ اس عنوان پہ بے شمار کتابیں لکھی ہوئی ہیں، کچھ تو معلومات حاصل کیجئے کہ حقیقت کیا ہے۔ ہمارے علماء نے اور ہمارے اخلاق نے اس ملک کو آزاد کرانے میں کس طریقے کا رول ادا کیا، ایک بات وہ غلط فہمی یہ ہے کہ 1857 کے اندر جو تحریک آزادی کے تعلق سے ہو گئی تھی، اس وقت کا آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر رحمۃ اللہ علیہ اس کو کس طریقے سے قید و بند کے اندر مجبور کر کے، اس کو اس کی حکومت سے محروم کر کے کیسے دردناک طریقے سے وہاں رنگون کے اندر لے جایا گیا، اسی میں قید و بند کی صحبتوں میں بند میں ڈال کر ایک دم تڑپ تڑپ کر اس کو مرنے پر مجبور کر دیا گیا۔ شروعات وہاں پہ ہوئی بہت ہی منظم طریقے سے، اس لڑائی کو اور اس صورت حال کو غدر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، غدر۔
آج جب بھی غدر سے پہلے یعنی 1857 سے پہلے, غدر کے بعد یعنی 1857 کے بعد, تو 1857 کی جنگ آزادی کو غدر کہا جاتا ہے. اور غدر کے معنی آتے ہیں معلوم ہے کیا معنی؟ غدر کے معنی آتے ہیں دھوکہ دینا, بغاوت کرنا, یعنی بغاوت کی گئی, دھوکہ دیا گیا. تو یہ غدر کا نام انگریزوں کا دیا ہوا ہے, یہ مسلمانوں کا رکھا ہوا نہیں ہے. بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ انگریزوں کے دیے ہوئے نام کو آج مسلمان بھی اپنی زبان کے اوپر لگائے ہوئے ہیں اور یہی کہتا ہے کہ 1857 کی جو لڑائی تھی وہ غدر تھا, وہ غدر نہیں ہے, وہ جنگ آزادی ہے. غدر انہوں نے نام رکھا. جو نام آپ کے دشمن نے اس کا رکھا, آپ کیوں اس کو استعمال کرتے ہو؟ نہیں کر کہنا چاہیے. جب علماء نے, ہمارے بڑوں نے جہاد کا فتویٰ دے دیا, جہاد فرض ہو گیا اور جہاد کے لیے مجاہدین میدان کے اندر آ گئے, تو یہ تحریک آزادی کے لیے یہ لڑائی, یہ جہاد تھی اور آزادی کی یہ لڑائی تھی, انقلاب کو لانے کے لیے یہ مشقتیں اور محنتیں تھیں. ہم اس کو غدر کا نام سننا بھی گوارا نہیں کر سکتے. اپنی زبان سے خود کہنا تو دور کی بات, خود اپنے مسلم مصنفین آئیے اور نہیں کہنا چاہیے. جنگ آزادی کہا جائے, 1857 کی جنگ آزادی یہ کہا جائے, یہ ان کا نام. دوسری غلط فہمی اور آج سے نہیں پھیلائی جا رہی ہے, بڑے طویل زمانے سے پھیلائی طریقے سے غلط فہمی پھیلانے والے لوگ آج کامیاب نظر آ رہے ہیں, آج کامیاب نظر آ رہے ہیں. وہ غلط فہمی کیا ہے؟ وہ غلط فہمی یہ پھیلائی جا رہی ہے کہ مسلمانوں نے جنگ آزادی میں کما ہٹانے میں نمایاں خدمات اگر کسی کی ہیں تو یہ ان حضرات کی ہیں. ہو سکتا ہو کہ کچھ مسلمانوں نے شرکت کر لی ہو اور کچھ اپنا تعاون کر لیا ہو, کچھ جان مال ان کا بھی چلا گیا ہو, بہت ممکن ہے, لیکن اصل رول ان کا ہے. اور اس کے لیے کتنا بڑا بڑا جھوٹ بولا جا رہا ہے, بڑی خاموشی سے اب بڑی خوبصورتی سے جھوٹ بولا جا رہا ہے. انہوں نے اپنے اس جھوٹ کی تبلیغ کے لیے اور اپنے اس مشن کو کامیابی کی منزلوں تک پہنچانے کے لیے انہوں نے سب سے بیہودہ اور گھٹیا اور گندا کام کیا کیا کہ اسکولی کتابوں کے اندر اس طرح کی باتیں اس کے اندر ڈالی گئیں کہ مجاہدین آزاد دیا جاتا ہے. بہت زیادہ اگر کسی نے کشادگی کا برتاؤ کیا تو بہت چوٹی کے جو مشہور علماء ہیں ان کا نام ڈال دیا, جیسے مولانا آزاد صاحب کا نام ڈال دیا, مولانا ابوالکلام آزاد کا نام ڈال دیا, یا اور اس طریقے کے اور کسی عالم کا نام ڈال دیا, ایک دو یا چار سے زیادہ کسی اور عالم کا دین کا نام مجاہدین آزادی کی فہرست میں ان اسکولی کتابوں کے اندر کوئی بھی نام کہیں نہیں ملتا. اب ظاہر سی بات ہے کہ بچے جو پڑھیں گے وہ یہی کہیں جانیں گے, اور ایک زمانے سے یہی نصاب پڑھایا جا رہا ہے, پڑھاتے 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 وہی بچے آج جوان ہو چکے ہیں. اصل محنت اور قربانی ان لوگوں نے دیا, ان لوگوں نے کچھ کیا ہو یا نہیں, اس غلط فہمی کے اندر وہ مبتلا ہے. ہاں, جو مدرسے سے جڑا ہوا طبقہ ہے علماء کا اور مدرسے سے وابستگان کا, وہ تاریخ کا, ان کے پاس تاریخ کی صحیح صحیح کتابیں موجود ہیں,
انہوں نے تاریخ کی کتابوں کو دیکھا تو وہ جانتے ہیں کہ یہاں کون کون لوگ تھے اور کون کون لوگ نہیں تھے. لیکن ان لوگوں نے اسکول اور کالج کے طلبہ کا ذہن ایسا بنایا کہ آج بہت بڑی نسل تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو یہ قطعی نہیں جانتے کہ اتنی زبردست قربانیاں ان علماء کرام پرست لوگ وہ نشانہ بنا رہے. ارے تم لوگوں نے کیا کیا, تو چونکہ اسکولوں کی کتابوں میں پڑھ رکھا ہے کہ مولانا ابوالکلام آزاد اور مولانا محمد علی جوہری ہوں, تو اس کی بنا پر کہتے ہیں ہاں ہم لوگ بھی ہیں, ہم لوگ بھی ہیں. بڑی دبی زبان, جبکہ کہنا یہ چاہیے کہ ہم ہی لوگ ہیں. ہم ہی لوگ کہنے کے بجائے بڑی دبی زبان میں کہتا ہے ہم لوگ بھی ہیں. کیوں کہہ رہا ہے؟ احساس کمتری کا شکار ہے. اور یہی تو ہو رہا ہے. تو میں نے کہا تھا کہ دو تین نکات کی طرف آپ کو توجہ دلاؤں گا. پہلا نقطہ تو یہ تھا کہ غدر والی جو بات, اور دوسرا نقطہ یہ. تیسری چیز ایک اور ہے کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تحریک آزادی کے تعلق سے جو لڑائیاں لڑی گئیں, جو تحریک چلائی گئی, وہ 1857 سے ہی چلائی گئی, جبکہ یہ بھی بالکل سراسر غلط ہے. 1857 سے جوڑتے ہیں کہ یہاں سے تحریک آزادی شروع ہوئی, آج آزادی کی جنگ یہاں سے شروع ہوئی, جبکہ آزادی کی لڑائی ابھی آپ نے مولانا کی زبانی سنا کہ حضرت شاہ عبدالعزیز معجز دہلوی نور اللہ مرحدہ نے جب جہاد کا فتویٰ دیا وہیں سے اس کی تحریک کا آغاز ہو چکا تھا. اور اس کے بعد کرتے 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 سید احمد شہید بریلوی رحمۃ اللہ علیہ, کیا 1857 کے بعد کے ہیں کیا یہ؟ سید احمد شہید بریلوی اور شاہ اسماعیل شہید یہ 1857 کے بعد کے, سلطان ٹیپو شہید 1857 کے بعد کے ہیں کیا؟ 1799 کے اندر ان کی شہادت ہوتی مے پور میں, وہ کس سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے تھے ابھی تو آپ نے سنا. اور بھی بہت بڑے بڑے ہمارے جو سورما تھے, ہمارے جو اسلاف تھے, ہمارے جو مجاہدین تھے جنہوں نے جامع شہادت فرمایا, ان کو دبانے کے لیے, ان کو چھپانے کے لیے کہ یہ کہیں بہت زیادہ شہرت نہ پانے, اس بات کو بھی پھیلایا. یہ کہہ کر اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ یہ بات بھی ذہن نشین رہنی چاہیے کہ اس آزادی کی تحریک کے اندر ہمارے علماء نے جو کردار ادا کیا, وہ علماء کہاں کے پروردہ تھے, کہاں کے پلے بڑھے تھے؟ اسکول کے, کالج کے, یہ مدارس کے پروردہ تھے. اس طریقے سے اگر تاج علماء کے سر جاتا ہے تو مدارس کے سر بھی جاتا ہے, کہ مدارس کا بھی بہت ہی بنیادی رول اور کردار رہا ہے کہ ان مدارس کے ذریعے بھی تحریک آزادی میں بہت زبردست محنتیں اور کوششیں کی گئیں. ان مدارس نے علماء کی ایسی کھیپ تیار کی کہ ان علماء نے اب مختلف میدان کے اندر, یعنی جہاد میں لڑائی ہی کرنا ہوتا تھا, بہت سارے کام اس میں کرنے ہوتے تھے, کبھی کہیں مناظرہ ہونا کرنا ہوا, انگریزوں سے مناظرہ بھی ہوا کرتا تھا, یہ بھی تحریک آزادی کا ایک حصہ یہ بھی تھا. تو مناظرے کے لیے ظاہر ہے کہ بڑی محنت اور جدوجہد, بہت سارے جو دلالت اور گمراہی پھیلائی جا رہی تھی اور طرح طرح کی, تو اس کے انسداد کے لیے, سدے باغ کے لیے اور ان کا جواب دینے کے لیے یہ کس نے کام دیا؟ ان مدارس نے یہ خدمات انجام دی. تو آج ان مدارس کی بڑی قدر کرنی چاہیے, جیسا کہ ابھی مولانا نے کہا میں بھی اس کی تائید کرتا ہوں. اور افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج ایسے حالات پیدا کر دیے گئے کہ وہ مدارس
جنہوں نے اس ملک کو آزاد کرنے میں کلیدی اور نمایاں رول ادا کیا تھا، آج انہی مدارس کو شک شبہ کے کٹگھرے کے اندر ڈال دیا گیا ہے۔ آج پورے ہندوستان کے اندر انہی مدارس کو شک شبہ کے اندر، یہ جھوٹ ایک زمانے سے بولا جا رہا ہے کہ بس اللہ الامان والحفظ۔ ان لوگوں جو لوگ مدارس کو نشانہ بنا رہے ان کو تو مدارس کا احسان مند ہونا چاہیے کہ اگر یہ مدارس نہ ہوتے تو اتنا جلدی ہمارا ملک آزاد نہ ہوتا، پتا نہیں کتنی صدیاں گزر جاتی۔ لیکن ہم اپنی اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کرتے ہوئے اپنے ان مدارس کی بقا اور تحفظ اور سالمیت کے لیے تن من دھن ہر طریقے کا انشاءاللہ تعاون کریں گے اور اس بات کی پوری جدوجہد کریں گے کہ چاہے مدارس بڑے ہوں کیوں نہ ہو، ایک بھی مکتب کو انشاءاللہ ہم بند ہونے نہیں دیں گے، چاہے ہمیں جتنی بڑی قربانی دینی پڑے۔ ہم بھوکے رہ لیں گے، ہم فاقہ سے رہنا گوارا کر لیں گے، لیکن اپنے پیسوں کو بچا کر اپنے مدارس کی بقا اور تحفظ کے لیے ہم قربانی دینے کے لیے تیار رہیں گے۔ کیوں بھائی، تیار رہیں گے نہیں رہیں گے؟ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جملہ شروع و ختم سے مدارس کی اور ذمہ داران کی اور علماء کی اور مسلمانوں کی اور ہمارے اس ملک کی بھرپور حفاظت فرمائے، آمین۔ واہ و دوانا۔ آج ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی مساجد میں، یا 15 اگست کا دن آئے جو ہمارے ہندوستان کی تاریخ میں قومی تہوار کے نام سے اپنے بزرگوں کی قربانیوں کا اور ہندوستان کی تحریک آزادی میں ان کے حصہ لینے کا تذکرہ، آپ جوان بھی، نئی نسلیں بھی اور آئندہ آنے والے لوگ بھی اس چیز سے آگاہ ہو سکیں اور ان کا ذہن و مزاج اس بات پر تیار ہو جائے کہ اس کی صداقت ہے، ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے، اور جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں، زبان تھوڑی ہے اور سبھی کا خون ہے شامل، یہاں کی مٹی میں کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے۔ حضرات، موت ایک نظم بھی آپ حضرات کے سامنے پیش کر دی جائے، اس لیے میں زحمت دینا پروگرام میں شرکت کی ہے وہ ہمارے لیے انتہائی قابل قدر ہے۔ یقیناً موسم کی شدت، گرمی کا احساس آپ کو ستا رہا ہوگا، لیکن میں دل سوزی کے ساتھ آپ سے یہ کہتا ہوں کہ ادھر کرسیاں لگی ہیں، کچھ کرسیاں ادھر بھی خالی ہیں، ہمارے احباب سڑک تک بھرے ہوئے ہیں، کم سے کم آپ اگر بیٹھے ہیں تو ان کو بھی نشست دے دیجئے، آپ ذرا سا سمٹ جائیں اور دائیں اور بائیں طرف اسٹیج کے جو گنجائش ہے آپ تنگی کے ساتھ بیٹھئے، انشاءاللہ یہ مجلس سرزمین بنارس پر، میں تو یہ کہتا ہوں کہ اپنے نوعیت کی وہ مجلس ہے، اور ابھی جو ہمارے سامنے ہمارے مہمان محترم کا جو کلیدی خطاب آنے والا ہے، یقیناً ان کے پیغام کو آپ اپنے دامن میں نہیں بلکہ دل میں لے کر جائیں گے، تو آپ نے جس محبت کا مظاہرہ کیا ہے ذرا سی مشقت اٹھا لیجئے، انشاءاللہ آپ کے اسلاف نے اپنا خون دیا ہے اس سرزمین کے لیے، تو کیا آپ گھنٹہ دو گھنٹے کے لیے پسینہ نہیں بہا سکتے؟ کس کو سننے پرستان ہے جہاں ہمارے مجاہدین اسلام کی خونوں کی سرخی آج بھی باقی ہے؟ میں آپ سے پھر کہتا ہوں کہ یہ نظم جو ہمارا بچہ پڑھنے جا رہا ہے بڑی پرسوز اور تاریخی نظم ہے، اور اس کے بعد ہمارے مہمان کا خطاب ہونے والا ہے، 2-3 کرسیاں وہاں لگی ہیں، آپ اس پہ جاگ اٹھی تقدیر، آجر کے بھارت واسی کی جاگ اٹھی تقدیر، کرو ہر قسم جشن بناؤ، پیار سے پھولوں کے مکھڑے کو چوم رہے
رہی ہے دھرتی پیار سے پھولوں کے مکھڑے کو چوم رہی ہے دھرتی آزادی کا سورج چمکا جھوم رہی ہے دھرتی ہو گئے پوری گاندھی جی کے ہو گئے پوری گاندھی جی کے خوابوں کی تعبیر خوشی کے دیپ جلا ہو ہر قسم جشن قربانی کی بدولت ہم نے یہ دن پایا اسلام کی قربانی کی بدولت ہم نے یہ دن پایا اشفاق اللہ خان سب کچھ ایسا رنگ لایا آج غلامی کی پیروں سے آج غلامی کی پیروں سے ٹوٹ گئی زنجیر خوشی کے دیپ جلاؤ ہر قسم جشن مناؤ خوشی کے دیپ جلاؤ ہر قسم جشن مناؤ جھوم کے لیتی ہے انگڑائی لے کے بنا رکھ لے دامن میں پیار بھری رتائی جشن آزادی کی گرسو جشن آزادی کی گرسو پھیل گئی تنویر خوشی کے دیپ جلاؤ ہر قسم جشن مناؤ خوشی کے دیپ جلاؤ ہر قسم جشن مناؤ اور آخری بندگی دعاؤں کے ساتھ سماعت فرمائیں کہ اگلے وطن پر قوم ہے نازا تاریخ میں پڑھ کر دیکھو اگلے وطن پر قوم ہے نازا تاریخ میں پڑھ کر دیکھو علماء ضلع بنارس کے ذمہ دار
محبت رکھنے والے ہیں جنہوں نے اس عظیم شان پروگرام کو منعقد کیا، میں ان حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور اسی کے ساتھ ہمارے وہ ہندو بھائی جو ہمارے اس اسٹیج پر موجود ہیں، جو مجاہدین آزادی، جنہوں نے ہندوستان کی آزادی کے لیے خون بہایا، ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہمارے ساتھ یہاں جمع ہوئے ہیں، میں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ قربان
یہاں پر مدارس کے ذمہ دار موجود ہیں، مدارس میں پڑھنے والے موجود ہیں، میں ان سے کہتا ہوں کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کو نصاب کی شکل دے کر کے اپنے مدارس میں اپنے بچوں کو پڑھائیں، تاکہ ان کو پتا چلے کہ ہمارے بڑوں نے اس ملک کے اندر کیا قربانیاں دی ہیں۔ یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے، لیکن بدقسمتی ہے کہ آج ہمارے مدارس اسلامیہ سے اس چیز کی وقت ختم ہو گئی ہے، اور کبھی کبھار اس کا ذکر آ جاتا ہے، لیکن بحیثیت تاریخ کے ہمارے مدارس کے اندر اس کا چرچا اور اس کا ذکر ختم ہوتا چلا جا رہا ہے۔ میرے بھائی، ہماری تاریخ تو بڑی لمبی ہے، بڑے سنہرے حرفوں سے لکھے جانے کے قابل ہے۔ جب اس ملک کے اندر انگریز آیا اور اس نے اپنی بدنیت کی اپنے غلط خیالات سے اس ملک کے اوپر قبضہ جمانے کی کوشش کی، تو سب سے پہلے جس شہید وطن کا نام ہم کو ملتا ہے، جو جس نے انگریزوں کو ناکوں چنے چبوا دیے، جس کے بارے میں انگریز یہ سمجھتا تھا کہ اس ہندوستان کے موجودہ راجا اور مہاراجا کو خریدا جا سکتا ہے، لیکن اس شخص کو نہیں خریدا جا سکتا جو انگریز کے سر پر چڑھ کر کے بول رہا ہے۔ وہ کون تھا؟ وہ حضرت سلطان ٹیپو شہید رحمت اللہ علیہ تھے، جنہوں نے انگریزوں کے خلاف سینہ سپر ہو کر کے ایسی لڑائیاں لڑی کہ انگریز یہ کہنے پر مجبور ہو گیا کہ ساری دنیا کو خریدا جا سکتا ہے، جب تک یہ ہندوستان کی سرزمین پر باقی رہے گا ہندوستان پر انگریز کی حکومت آ رہی ہے۔ چنانچہ انگریزوں سے لڑائی لڑتے رہے، لیکن انہی کی فوج کے تیر صادق جیسے لوگوں نے غداری کیا، اور غداری کر کے حالات یہ بن گئے کہ سرنگا پٹنم کے میدان میں 1799 کے اندر سلطان ٹیپو شہید کر دیے گئے۔ یہ تاریخ ہے ہماری۔ اس تاریخ کے بعد جب سلطان ٹیپو شہید ہو گئے، وہاں سے انگریز نکلا، پورے ہندوستان کے راجا اور مہاراجا کو خریدا گیا۔ ایک سال لگا، دو سال، تین سال، چار سال تک مسلسل خریدتا رہا، اور جب خرید چکا، اب اس نے دیکھ لیا کہ اب ہندوستان کے اندر کوئی راجا یا مہاراجا ایسا نہیں ہے جو انگریزوں کے سامنے آ کر کے کھڑا ہو سکے۔ اس نے دلی پر آ کر کے اعلان کر دیا کہ آج سے حکم ایسٹ انڈیا کمپنی کا چلے گا، اگرچہ یہاں پر بادشاہ تو ان کی ہے، بادشاہ سلامت کی، لیکن حکم ایسٹ انڈیا کمپنی کا چلے گا، یہ اعلان کرنا تھا۔ اس وقت حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ دہلی کے اندر موجود تھے، انہوں نے اعلان کیا کہ آج سے ہمارا ملک غلام ہو چکا ہے، اور ہندوستان کے اندر بسنے والے ہر انسان کے اوپر جہاد فرض ہو گیا ہے انگریزوں کے خلاف۔ یہ فتویٰ تھا حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کا۔ اس زمانے میں حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ علماء کے سربراہ تھے، ان
جیسا عالم اس وقت ہندوستان کی سرزمین پر نہیں موجود تھا۔ اس فتویٰ کی بنیاد پر تاریخ کی کتابوں میں دکھائے ان کو زہر دیا گیا، شہر بدل کر دیا گیا، لیکن جو بگڑ بجایا تھا، جو آواز لگائی تھی جہاد آزادی کی، وہ آواز کم نہ ہوئی۔ سب سے پہلے اپنے انتقال سے پہلے 1824 میں حضرت شاہ عبدالعزیز مقدس دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا۔ آپ نے اپنے انتقال سے پہلے اپنے شاگرد جو ممتاز شاگرد تھے حضرت سید احمد شہید رائے بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، جو مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آبا و اجداد میں سے تھے، اور اسی طریقے سے اپنے رشتے دار اور شاگرد حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کو کھڑا کیا اور کہا کہ جہاد آزادی کی روح پھونکنے کے لیے پورے ہندوستان کے اندر جاؤ اور اس آواز کو جو لگایا گیا ہے دلی کی سرزمین سے، اس آواز کو لے کر کے پورے گلی گلی کونے کونے کے اندر پھر جاؤ۔ یہ دونوں حضرات نکلے دلی سے، پورے ملک کا دورہ کیا، آلہ کے حرب جمع کیے، آلہ کے زبر اکٹھا کیے، والنٹیئر تیار کیے، اب جہاد آزادی کیا بگل بجاتے ہوئے، لڑائی لڑتے ہوئے بالاکوٹ کے میدان میں جامع شہادت پوش کر گئے۔ آج بھی ان کی قبریں بالاکوٹ میں موجود ہیں، لیکن تقدیر الہی یہ دونوں حضرات جو سربراہ تھے، جو سردار تھے، وہ شہید کر دیے گئے اور ان کے ساتھ بے شمار افراد شہید ہوئے، لیکن ہمت نہیں ہارے، چلتا رہا یہ قافلہ۔ یہ دونوں حضرات شہید ہوئے تو جو ان کے بچے کچھ سپاہی تھے وہ لڑتے رہے انگریزوں کے خلاف، اور کچھ لوگ وہاں سے نکل کر کے بچ کر کے میدان میں اپنے اپنے علاقوں میں کام کرتے رہے۔ 1831 میں ان دونوں حضرات کی شہادت ہوئی، اور 1831 کے بعد علماء سابق پوری جو سید احمد شہید رائے بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے قافلہ کے سرگرم مجاہد تھے، وہ لوگ میدان میں آئے، وہ علماء سابق۔ لیکن ابھی مسئلے کا حل نہیں ہوا، کامیاب اب زمانہ علماء دہلی، علماء سہارنپور، مظفر نگر، یہ سارے علماء جمع ہوئے اور جمع ہو کر کے شاملی کے میدان میں وہ زبردست طریقے سے لڑائی لڑی کہ انگریزوں کے پتے پانی کر دی۔ کیا چیز تھی؟ یہ وہ علماء تھے جو خون کی ندیاں بہا رہے تھے، ایک دروازہ بند ہوتا تھا دوسرا دروازہ کھول لیا کرتے تھے۔ کیوں؟ یہ کہتے تھے ناکامی مائن کو مداری سے اسلامیہ کے اندر ناکامی اور مایوسی کا سبب نہیں دیا جاتا۔ تو یہ کہتے تھے کباب سیخ ہے ہم، کروٹیں ہر سو بدلتے ہیں، جو جن اٹھتا ہے یہ پہلو تو وہ پہلو بدلتے ہیں۔ یہ ہمارے اکابر کی شان تھی، یہ علماء پھر اکٹھا ہوئے اور آج 1857 کی وہ جنگ آزادی جو شامی کے میدان
میدان کے اندر وجی گئی تھی, لڑائی لڑی گئی تھی, جس کے صدقے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ تھے, جن کے تین شاگرد تین مرید باصفا خلیفہ وقت حضرت حافظ ثانی شہید رحمت اللہ علیہ اور مولانا رشید احمد گنگوہی مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ کے, یہ حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ اولین میں سے تھے. شبہ دفن تھی, کچھ نہیں, کوئی توپ کے گولے نہیں تھے, بندوق نہیں تھا, گنڈم اور بچے کی وہ تعداد نہیں تھی کہ جو تعداد ایک ایسی فوج سے لڑنے کی ہونی چاہیے جس کے زمانے میں سورج غروب نہیں ہوتا. یہ حضرات میدان میں آئے, لڑائی لڑی, جم کر مقابلہ کیا, انگریزوں کی نیند حرام کر دیا, ان کے فوجی ٹھکانوں پر حملہ کیا, لیکن تقدیر کہ سب سے بڑے شاگردوں میں ایک شاگرد حضرت حافظ ثانی شہید رحمت اللہ علیہ زخمی ہوئے اور اس زخم کی وجہ سے وہ جام شہادت نوش کر گئے. تاریخ کی کتابوں کو پڑھو, تاریخ کی کتابوں کا مطالعہ کرو, مورخ لکھتے ہیں کہ ایسا لگتا تھا, ایسا لگتا تھا کہ حضرت حافظ ثانی شہید رحمت اللہ علیہ کی شہادت کے لیے یہ ساری آزادی کی لڑائیاں لڑی گئی تھی اور اس کا فیصلہ کیا گیا تھا. حضرت حافظ ثانی شہید کون تھے آج دنیا جانتی نہیں ہے. یہ وہ تھے کہ انگریز کی لڑائی سے پہلے 1857 کی شاملی کے میدان میں اس لڑائی سے پہلے یہ بارہا کہا کرتے تھے کہ دیکھو کوڑے کھڑی ہوئی ہیں چھت پر, دیکھو یہ وہ تھے حضرت حافظ ثانی شہید رحمت اللہ علیہ کہ ایسا لگتا تھا کہ آپ کی شہادت کے لیے 1857 کی اس لڑائی کو بنایا گیا تھا, بچایا گیا تھا. آپ کی شہادت ہو گئی اور لڑائی کا خاصہ پلٹ گیا. حالات یہ ہوئے کہ حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ ان کے خلاف گرفتاری کا آرڈر تھا. آپ کو آپ کے شاگردوں نے کسی طریقے سے بچا کر کے مکہ مکرمہ روانہ کر دیا. مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ گرفتار ہوئے, جیل میں گئے اور کبھی امکان تھا کہ آپ کو پھانسی دے دی جائے گی. مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ جو دارالعلوم کے بانیوں میں سے آپ کے خلاف وارنٹ تھا, آپ کو گرفتار کرنے کے لیے سی آئی ڈی آیا کرتا تھا لیکن اللہ کا فیصلہ تھا کہ آپ اس سی آئی ڈی کے ہاتھ نہیں آئے اور آخرکار یہ لڑائی لڑتے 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 ایک دن معافی کا اعلان ہو گیا. معافی ہو گئی, مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ آج تو ہم جانتے نہیں پڑھتے نہیں, مسلک دیوبند کے سب سے بڑے امام, سب سے بڑے عالم, سب سے بڑے رہنما مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ مسلک دیوبند کے امام ہیں, علماء دیوبند کے سلطان ہیں. آپ نے 1857 کی لڑائی لڑی اور
اور لڑتے لڑتے حالات ایسے پیدا ہو گئے کہ جب آپ کو معافی کا اعلان ہوا تو میدان کے اندر پورے میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ آپ سمجھیں کہ ہمارے علماء کی قربانیاں جائیں اس ملک کی آزادی کے لیے. آپ نہیں سمجھیں گے آپ بک جائیں گے, آپ کا نام و نشان ختم ہو جائے گا, آپ کو یہ تاریخ کو یاد رکھنا پڑے گا. میدان میں آئے وہ 1857 کی تاریخ لکھتی ہے کہ میرٹھ کے اندر 151 52 علماء کو میرٹھ کے اندر پھانسی دی گئی. پھر دلی کے اندر لال قلعے سے لے کر جامع مسجد تک کے تمام پیڑوں پر تقریباً 33,000 علماء کرام کو پھانسی پر لٹکا دیا گیا. کون؟ جس کے چہرے پر داڑھی ہے, جس کے بدن پر کرتا ہے, وہ سمجھ لو کہ یہ انگریز کا باغی ہے, اس کو پکڑا جاتا تھا اور پھانسی کے پندے پر لٹکا دیا جاتا تھا. تاریخ میں لوگ لکھتے ہیں کہ اس زمانے جہاں پر علم کا بول بالا تھا, مدارس اسلامیہ کی راجدھانی سمجھی جاتی تھی دلی کو, وہاں پر ایک علمی مسئلہ بتانے والا کوئی عالم نہیں ملا کرتا تھا, یہ صورت حال پیدا ہوگی. لیکن ہمت نہیں ہارے, میدان میں آئے, عجیب منظر دکھائی دے رہا ہے. وہ بچے مجاہدین کے جن کے آبا و اجداد انگریز کے خلاف لڑائی لڑتے لڑتے دنیا سے چلے گئے, آج ان کی اولاد بھیک مانگ رہی ہے, ان کی بیویاں اپنی عزت و آبرو کو بچانے کے لیے بھوکوں مر رہی ہے. کوئی پرسان حال نہیں ہے اور انگریز کے وہ راہبر پوپ اور پادری وہ میدان کے اندر ان بچوں کو جاتے ہیں کہ ہم تمہیں فری میں کھانا دیں گے, فری میں پڑھائیں گے, اور تمہارے بچے پڑھ کر کے ملک کا نام روشن کریں گے. ان کو لالچ دے کر کے لاتے ہیں. لیکن قربان جائیے, ہمارے علماء, ہمارے اکابر, ہمارے سر کے تاج جو بالکل نہتے تھے, کوئی حکومت نہیں تھی, حکومت کا کوئی خزانہ ان کے پاس نہیں تھا, ان لوگوں نے اور مسلمت کی دنیا جائی. کہ اب مجاہدین ختم ہو گئے, جو تھے وہ قتل کر دیے گئے, جو بچے تھے وہ جیلوں کی سلاخوں میں بند کر دیے گئے. اب ہمیں کروٹ لینی پڑے گی اور ایسا ادارہ بنایا جہاں پر تحریک آزادی سے کے سلسلے میں ایسے افراد تیار کیے جائیں جو لوگ وطن کی آزادی کے خلاف اپنی آواز کو اٹھا سکے اور انگریز کے خلاف سامنے آ سکے. جان لوگوں کی بنیاد ہے اور محنت سے ایک فن تیار ہوتا ہے, ایک شاگرد تیار ہوتا ہے. جو مولانا آصف نانوتوی, مولانا رشید احمد گنگوئی, حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی اور شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا روحانی شاگرد تھا, جس کو دنیا حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے یاد کرتی ہے. وہ میدان میں آئے, جو
دارالعلوم دیوبند کے سب سے پہلے شاگرد تھے. کیا تحریر چلائی جسے آج دنیا جانتی ہے. تاریخ کے اوراق میں لکھا ہوا ہے تحریک دیشمی گمان کے نام سے ایک تحریر چلائی. جس تحریر کے اندر کیا تھا, سب سے بڑی چیز یہ تھی پایا جائے. چنانچہ انہوں نے برما, چین, جاپان, امریکہ ایک وقت بھیجا جس میں ہندو بھی تھے, رام چندر جی اور لالا دیال جی بھی اس وقت کے اندر شہید تھے, اور کو ہٹانے کے لیے ضروری ہے کہ ساری دنیا مل کر کے ان ہماری مدد کرے اور انگریزوں کو وہاں سے ہٹانے میں ہمارا تعاون کرے. شادی لوگوں کو تیار کیا اور اپنے خصوصی شاگرد مولانا عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ کو سرحد کے علاقے میں بھیج دیا. وہاں گئے اپنے ساتھیوں کے ساتھ. وہاں مولانا عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ نے ایک آزاد حکومت سرحد کے علاقے میں پائے اور ساری حکومت تشکیل کیا, اور اس تحریک ریشمی گمان کے لیے حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ مکہ مکرمہ گئے, مدینہ منورہ گئے تاکہ وہاں کے گورنروں سے ملے. یہ اس زمانے میں ترکی کی حکومت تھی وہاں پر, کہ تم ہمارا ساتھ دے, تعاون کرے ہمارے لیے. کہ انگریز لکھتا ہے مورخ کہ اگر یہ محمود حسن دیوبندی کو جلا کر کے بات کر دیا جائے تو اس کے باپ کے اندر سے بھی انگریز کی دشمنی کی آواز اور بو آئی. یہ حالات تھے, یہ جذبہ تھا. حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ چند سال زندہ رہنے کے بعد اس دنیا سے چلے گئے. آپ کے ممتاز شاگردوں میں سب سے اعلیٰ نمبر کے شاگرد حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ تھے. آپ کے انتقال کے بعد حضرت شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ نے میدان کارزار میں کود گئے اور انگریز کے خلاف ایسی لڑائی لڑی کہ انگریز اس ملک کو چھوڑنے پر مجبور ہو گیا. آج یہ ہمارے بزرگوں کی داستانیں دنیا کچھ بھی کہے, آج دنیا سمجھتی ہے کہ اس ملک کی آزادی میں کانگریس اور اس کے ماننے والوں کی قربانی کا نتیجہ ہے. یاد رکھیے ہماری تاریخ تو 1799 سے شروع ہوتی ہے اور کانگریس پارٹی کا وجود 1883 کے اندر ہوتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ کانگریس کا وجود اس ملک کے اندر جہاد آزادی اور وطن کے آزادی کے لیے نہیں ہوا. آپ اس کی تاریخ اور اس کے مینیفیسٹو کو اٹھا کے پڑھیں, اس میں لکھا ہے کہ کانگریس کا وجود اس لیے ہوا کہ اس ملک کے اندر 1799 سے لے کر کے 1857 تک جو مسلمانوں اور انگریزوں کے درمیان دوری ہو گئی ہے, لڑائی کی بنیاد پر, جنگ کی بنیاد پر, اس لڑائی کو دور اور اس ذہنیت کو دور کرنے کے لیے اس کانگریس کو وجود میں لایا گیا. یہ کانگریس کے وجود کا مقصد نہیں بنتا.
اگر تم انگریز دشمنی پر آتے ہو وطن کی آزادی کے ساتھ ہمارے ساتھ شریک ہوتے ہو تو ہم اس کانگریس کے اندر شامل ہو گے, اگر تم اپنا مقصد نہیں بدلو گے تو ہم تمہارا تعاون نہیں کریں گے. کانگریس نے اپنے مقصد کو بدلا, ہمارے اکابر نے کانگریس کا تعاون کیا اور یہ کانگریس آگے بڑھتی رہی. ملک کی بدقسمتی کہ مسلم لیگ نے جنم لے لیا. مسلم لیگ میدان میں آئی اور میدان میں آنے کے بعد اس نے ایک نفرت کی سیاست کیا, ایسی نفرت کہ جس نفرت کی بنیاد پر ہندوستان کے ٹکڑے ہو گئے. میرے بھائی, آج بھی جمعیت علماء اس کے اکابر اور صدر محترم مولانا سید ارشد مدنی دامت برکات روح کا یہ کہنا ہے کہ وہ نفرت جس کی بنیاد پر ایک مرتبہ ملک تقسیم ہو چکا ہے, اگر اسی نفرت کو آج پھر جنم دیا جائے گا تو پھر اس ملک کے اندر ٹکڑے ہو جائیں گے اور اس ملک کا پیار و محبت کا جو رشتہ ہے ختم ہو جائے گا. جمعیت علماء اس کے اکابر نے پاکستان کی مخالفت کی تھی, تقسیم کی مخالفت کی تھی اور تقسیم کا فارمولہ جمعیت علماء نے کبھی قبول نہیں کیا. یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے اس ملک کی آزادی کے بعد سب سے بڑا اور گھنونا کام کیا, جو آر ایس ایس کی ذہنیت رکھنے والے تھے, جو سردار بلبھ بھائی پٹیل کی اولاد تھے, جنہوں نے اس ملک کے اندر تقسیم کا کام کیا اور ہندو اور مسلمانوں کو بٹوارا کر کے اس ملک کے ٹکڑے کر دیا. جمعیت علماء اس کے مخالف تھی, جمعیت علماء کا یہ پیغام تھا. میں آج آپ کو بتاؤں اور اس کو اپنے ذہن میں محفوظ رکھنا کہ آج جو ایک سیکولر قانون اس ملک کے اندر زندہ ہے اور یہ دنیا کے سیکولر ذہنیت رکھنے والے سیکولر پارلیمنٹ کے ساتھ دنیا میں جو جانا جاتا ہے یہ جمعیت علماء کے اکابر تھے. وہ لوگ کی جو برسر اقتدار بیٹھے ہوئے تھے ان کی کوشش تھی کہ اس کو ہندو اسٹیٹ بنا دیا جائے, مسلمان اسلام کے نام پر پاکستان دیکھ پائے, اس ملک کو ہندو اسٹیٹ بنایا جائے. لیکن ہمارے اکابر مولانا ابوالکلام آزاد, مولانا حسین احمد مدنی, مفتی کفایت اللہ صاحب, مولانا عبد الرحمان سے بھارتی رحمت اللہ علیہ, یہ سب حضرات میدان میں آئے, گاندھی جی کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ جب آزادی کا وقت قریب تھا تو ہم نے اور آپ نے اس بات کو طے کیا تھا کہ اگر یہ ملک آزاد ہو جائے گا تو اس ملک کا قانون سپر قانون رہے گا. آج کیا ہو گیا, ہم نے پاکستان کے ملک کی دھرتی پر ہر مذہب سے تعلق رکھنے والا انسان اپنے مذہبی آزادی کے ساتھ زندہ رہے گا, اس کے اندر کوئی مداخلت نہیں ہے. آج بھی یہ زندہ ہے, آج بھی قانون زندہ ہے, ہندوستان کے قانون میں جان ہے. جو لوگ فرقہ پرستی کا ننگا ناچ ناچ رہے وہ مٹھی بھرے کمزور ہے. اگر ساری اقلیتیں دلت, جینی,
اکثریت کو سوچ کر کے وہ سب سبھی کے اندر دفن ہو گئے. آج بھی اس ملک کا 90% ہندو اس ملک کے اندر سکولر ذہنیت رکھتا ہے, امن پسند ہے. وہ اس ملک کے بٹوارے نہیں چاہتا, وہ نہیں چاہتا کہ اس ملک کے اندر بسنے والی کوئی بھی اقلیت پریشان ہو, دکھی ہو اور اپنے اندر درد اور پیس محسوس کرتا ہو. وہ نہیں چاہتا. اگر چاہتا ہوتا اور اس ملک کا بسنے والا ہندو یا مسلمان ملک کا دشمن ہوتا تو یاد رکھو 1807 سے اس ملک کے اندر ہم نے حکومتیں کی. اگر مسلمان ملک کا دشمن ہندو کا دشمن ہوتا تو آج یہ ملک جل کر کے راک ہو چکا ہے, کب کا یہ ملک تباہ ہو چکا ہے. لیکن ہم یہ کہہ دیں کہ ہمارے اس ملک کی پہچان ہے کہ اس ملک کے اندر بسنے والا ہر انسان امن پسند ہے اور ان کی اکثریت ہے, اس لیے یہ ملک زندہ ہے اور ہم کسی کی حال میں اس ملک کو پھوٹنے نہیں دیں گے. میرے بھائی یہ تاریخ ہے, آپ کو یہ تاریخ سمجھنی پڑے گی اور یہ سمجھنا پڑے گا کہ جو لوگ نفرت کا بیج بو رہے ہیں یہ دنیا کا دستور ہے کہ اگر آگ لگی ہے آگ جل رہی ہے تو اس آگ کو آگ سے نہیں بجھایا جائے گا, اس آگ کو بجھایا جائے گا پانی سے بجھایا جائے گا. جو لوگ نفرت کی سیاست کر رہے ہیں نفرت کا بیج بو رہے ہیں, ہمارا کام یہ ہے کہ ہم پیار اور محبت کی دعوت دیں, انہیں محبت امن و سلامتی کا پیغام دے جو ہمارے مذہب کی اساس اور بنیاد ہے. ہمارے اکابر نے ہمارے نبی نے ہمارے نبی کے چاہنے والوں نے دنیا کے اندر امن و امان و سلامت کا پیغام دیا ہے, صبر و تحمل کا برداشت کیا ہے. ہمارے سامنے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی 13 سالہ مکی زندگی بھی ہے اور 10 سالہ مدنی زندگی بھی ہے. امن بھائی چارگی اور صبر و سکون کے ساتھ اس ملک کے اندر اسلام کو آگے بڑھایا ہے, اخلاق کی بنیاد پر, محبت کی بنیاد پر, تلواروں اور بندوں اور برچھوں اور زور اور زبردستی سے اسلام نہیں کیا. آپ تاریخ دیکھ لو, دنیا کے اندر اسلام کا انقلاب آیا تو اس انقلاب میں علماء بیٹھے, مدنی زندگی کا 10 سال جب کے بدر سے لے کر کے فتح مکہ تک, آپ پوچھئے ان علماء سے کہ اسلام کی لڑائیوں میں کتنے لوگوں کا خون بہا. بہت بہت 300 سے 350 اس سے زیادہ افراد نے خون دیا. اسلام کا اتنا زبردست انقلاب اور مرنے والے 300 سے 350 جن کا خون بہا. لیکن آپ دنیا کی تاریخ پڑھو, چین کا انقلاب, جاپان کا انقلاب, روس کا انقلاب, جہاں پر انقلاب آیا 20-20, 12-12 لوگ آدمیوں کو قتل کر دیا گیا اور خون کی ندیاں بہائی گئی. یہ اسلام ہے جو صبر محبت پیار سے پھیلا ہے اور وہی صبر و محبت آج ہمارے اندر زندہ ہے, ہماری تعلیم میں زندہ ہے اور وہی صبر و محبت ہمارے ان مدارس اسلامیہ میں پڑھایا اور سکھایا جاتا ہے. دنیا کچھ کہے, میں تو کہتا ہوں کہ ہندو اور مسلمان ہندوستان کی دو آنکھیں, ایک
اور ایک کا نام مسلمان ہے. اور دیکھو دنیا سمجھتی ہے جب آنکھ میں کمی ہو جائے, ایک آنکھ میں کمی ہوئی تو انسان کہلاتا ہے بھیگا ہے, اور اگر ایک آنکھ چلی گئی تو وہ انسان کانا کہلاتا ہے, اور اگر دونوں آنکھیں چلی گئی تو وہ انسان نابینا اور اندھا کہلاتا ہے. تو میرے بھائی میں آپ سے کہتا ہوں, یہاں پر ہمارے ہندو بھائی بھی موجود ہیں, میں ان سے بھی میرے بھائی اس ملک کو بھیگا کانا اور اندھا ہونے سے بچائے, جو نفرت کا بیج بو رہے ہیں ان کو پیار اور محبت کا درس دو, ان کو بلاؤ, ان کو بتاؤ آج تو بڑے حالات ہیں, دیکھو مسلمان اور ہندوستان کا غدار ایسا نہیں ہو سکتا. ہماری گٹھی میں, ہمارے خون کے قطرے میں ہمیں ان مدارس اسلامیہ میں بٹھا کر کے ہمیں وطن سے اور اپنے ملک سے محبت کا سبق, ہم وطن کے وفادار ہیں, ہماری کہانیاں ہمارے نام یہ کہتے ہیں, زبان اور سوچ کو دیکھو. میں آپ سے کہتا ہوں کہ ان شرم پسند لوگوں سے یہ بتا دو کہ ان سرخ گلابوں میں میرا خون ہے, ان سرخ گلابوں میں میرا خون ہے شامل, میں کیسے چھوڑ دوں چمن مالی تیرے گھر سے. اس ملک میں ہم پیدا ہوئے ہیں, اسی ملک میں ہم دفن ہوں گے, اور اسی ملک کی مٹی کے اندر ہم تھک جائیں گے. ہمیں وطن سے اتنا پیار ہے, اس ملک کی آزادی کے لیے ہمارے بڑوں نے اتنا خون بہایا ہے کہ برادران وطن کا پسینہ بھی کریں گے. اس لیے میرے بھائی ہماری تو کہانی ہے, اور ہم اس داستان کو کتنا بیان کریں, پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے, جانے نہ جانے, گری نہ جانے, باپ کو سارا. اس لیے میرے بھائی آج کے اس پروگرام کا بنیادی مقصد ہے کہ آپ جہاں رہے اپنے بھائیوں کی فکر کیجیے, ان کو امن و سلامتی کا پیغام دیجیے, اور یاد رکھیے کہ آج آپ کے ملک کے حالات بدلے ہوئے ہیں, گاؤں رکشک کے نام پر لوگ کھڑے ہوئے ہیں جو گنڈہ گردی کر رہے ہیں, جو قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر کے اور مسلمانوں پر ظلم و ستم کا پہاڑ بھر رہے ہیں. میرے بھائی اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد آپ کا خون بہانا نہیں ہے, اس کا مقصد ہے کہ آپ کے دلوں میں احساس کمتری, دشمنی, کم ہمتی ایسی پیدا کر دی جائے کہ آپ سالوں تک سر اٹھانے کے لائق نہ ہوں. لیکن یاد انہیں نہیں مانو, ہمارا قرآن ہم کو یہ سبق دیتا ہے کہ کم ہمتی, پست ہمتی, مردگی اور ڈر اور خوف اور ایمان یہ دونوں ایک ساتھ جمع رہے ہیں. ہمارا تو محافظ کل بھی اللہ تھا, آج بھی اللہ ہے, اور ہمیشہ ہمارا محافظ اللہ رہے گا. ہم کسی حکومت کی بنیاد پر اس ملک کے اندر نہ رہے ڈرتے, ہمارا محافظ تو اللہ. اس لیے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ جن لوگوں نے اس وبا کو پھیلا کر کے ہندوستان کی سرزمین کو ایک مصیبت کے اندر مبتلا کر رکھا ہے, نہیں دیکھ رہا کیوں, کس لیے؟ بھائی ہم تو اس مذہب کو مانتے ہیں
کہ جس مذہب کے ماننے والوں کے دونوں ہاتھوں میں لڑتے ہیں. اگر ہم اسلام کے نام پر شہید کر دیے گئے تو ہمیں شہادت کا درجہ ملے گا, اور اگر ہم دنیا میں رہیں گے تو ہم غازی بن کر کے جئیں گے, ہمارے دونوں ہاتھوں میں لڑتے ہیں. موت تو ایک وقت آنی ہے, کب آنی ہے, کیسے آنی ہے, وہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. اس لیے میرے بھائی, بزدلی اپنے اندر سے نکالو, امن پسند لوگوں کے ساتھ مل کر کے امن کا نعرہ لگاؤ, اور سب محبت اور پیار اور محبت سے اس ملک کو آگے بڑھانے کی کوشش کرو, اس ملک کو تقسیم ہونے سے بچاؤ. بھائی دیکھو, چند دنوں کے بعد ابھی بقرعید آنے والی ہے. ہماری مذہبی ایک فریضہ ہے, ہم سالوں سے اس کو ادا کرتے چلے آئے ہیں اور اب بھی ہمیں ادا کرنا ہے. کوئی رکاوٹ آئے ہمیں اس کو جھیلنا ہے. لیکن یاد رکھو, جو جانوروں کی قربانی سے ہندو بھائی کو تکلیف, ہم نہیں اس قربانی کو کریں گے. کپڑا کریں گے, بھینس کریں گے, بکرا کر. اگر کہیں اس قربانی پر بھی شکایت ہے اور تکلیف ہے تو ہم اس کو بھی نہ کرتے, صرف بکرے کی قربانی کریں گے, لیکن اپنے ملک کے امن کو اور سکون کو ضابط ہونے سے بچا لیں گے, اور ان شر پسند لوگوں کے جیت سے بچا کر کے اس ملک کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, اپنی بندیات پر چلنا ہم سب کے لیے آسان فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله وكفى, والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابنا ويرضى, أما بعد. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, کیا نہیں کرنا ہے, چند باتیں ہیں جو آپ سے مجھے کرنی ہیں. اپنوں کی باتیں اگر اپنوں سے نہ کی جائیں اور اپنا اگر اس کے لیے تیار نہ ہو تو پھر ہم کس سے باتیں کریں. میرے عزیزوں, میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, جمعیت علماء ضلع بنارس کے زیر اہتمام منعقد ہوا تھا, اور ہمارے مقامی علماء کرام اور ہمارے مخدوم مرکز اللہ العالی کی بصیرت افروز اور ولولہ انگیز تقریر و خطابت سے آپ ہے کہ آپ نے اپنی سانسوں کو بھی روک لیا ہے کہ اگر آپ کے سروں پر, کہ آج اس وقت 15 اگست کے موقع پر مسلمانوں نے اپنے اور اپنے ذاتی مکانات پر جو ترنگا لہرایا ہے, آپ سمجھ لیجیے ہم کسی دباؤ میں آ کر نہیں, کسی فرمان سے نے اس جشن آزادی کے خوشیوں میں شرابور ہو کر جس محبت اور تعلق کا اظہار کیا ہے, یہ ہمارا حصہ تھا. اس لیے کہ میرے عزیزوں, میرے بھائیوں, باغ کے مالی کو باغ کے ہر پھول کی قدر ہوتی ہے, پتے پتے کی قدر ہوتی ہے. جو باغ کو ہمارے اکابر نے اپنے خون سے سینچا تھا, اس کی حفاظت اگر ہم نہیں کریں گے تو اور کون کرے. ہمیں خوشی ہے سروں پہ ٹوپی, ہمارے چہرے پر داڑھی کا نور, ہماری پیشانی پر سجدوں کا نشان, اور ہماری آنکھوں میں حیا کی جو پاکیزگی موجود ہے, یہ ہمارے اسلاف کی دین ہے. ورنہ اگر یہ ہمارے اسلاف کی قربانی نہ ہوتی تو ان مدارس کا وجود نہ ہوتا, ان دینی تحریکات کا وجود نہ ہوتا, اور ہندوستان اور دنیا کے گوشے گوشے میں ہندوستان کا وقت جماعت اور دعوت کی شکل میں جو پھر رہا ہے اور مسلمانوں کو لا الہ الا اللہ کے تقاضوں کو یاد دلا رہا ہے, یہ تحریک نہ ہوتی, یہ مشن نہ ہوتا, اور یہ سرگرمی نہ ہوتی. میرے بھائیوں, بس بات یہ ہے کہ تازہ خواہی داشتن, تازہ خواہی داشتن, گردا بھائے سینہ را, گاہے گاہے پاس تھا یہ قصے پاری لگا. ہم اسے پڑھتے رہیں, یہ ہمارا وہ سبق ہے جسے ہمیں روز سننا ہے اور اسے ہمیں روز سنانا ہے. اور جہاں تک قربانی کا مسئلہ ہے, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے محترم,
وسلم نے اشارہ کیا. میں نے جمعہ کے بیان میں بھی یہ بات کہی ہے کہ میرے بھائیوں اپنی ہمت پست مت کرو, حوصلہ شکنی کا مظاہرہ مت کرو, پورے حوصلے کے ساتھ قربانی کرو. خدا توفیق دے کہ جتنی قربانی تم پچھلے برسوں میں کیا کرتے تھے اس سے زیادہ جانور کی قربانی کرو, چھوٹے کی بھی کرو بڑے کی بھی کرو. الحمدللہ جمعیت علماء ضلع بنارس اس خدمت کے لیے وقت ہو چکی ہے, ہم کام کر رہے ہیں اور اوپر تک اوپر کی سطح سے ہم کام کر رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, ہم کام کرتے ہیں لیکن بتاتے نہیں, سناتے نہیں, دکھلاتے نہیں, اس لیے کہ ہمارے احباب ہمارے ساتھی اخلاص کے ساتھ ملت کی خدمت کے لیے کام کر رہے ہیں. اگر انشاءاللہ کسی کو کوئی پریشانی ہوئی, کسی کو کوئی دقت ہوئی, ہمارے اراکین جمعیت سے رابطہ قائم کرے, ہم تیار ہیں, ہمارا ہمارے ہر ساتھی تیار ہیں. انشاءاللہ آپ کی رکاوٹوں کو پریشانی کو جمعیت علماء ضلع بنارس دور کرنے کے لیے اپنی طرف سے کوئی کمی نہیں چھوڑے گی. ہمارے مفتی شہر مفتی عبدالباطن صاحب موجود ہیں, شہر کے ذی اثر ہیں, پرشاسن ایڈمنسٹریشن انتظامیہ میں بھی ان کا تعلق ہے, ہم ہر سطح سے کوشش کر رہے ہیں. بس آپ ہمیں دعائیں دیجیے, ہمارے ساتھیوں کو دعائیں دیجیے, اللہ ان کی کوششوں کو بااثر فرمائے, شہر کے امن امان اور پرامن فضا کو باقی رکھے. ورنہ حقیقت یہ ہے کہ ہمارا دشمن تو بڑی خطرناک چال چل چکا ہے, لیکن افسوس یہ ہے کہ وہ نادان ہے, وہ یہ سمجھتا ہے کہ مسلمانوں کو مٹا دو, مسلمانوں کو ختم کر دو, ملک ہمارا ہے. سن لو, کان کھول کے میڈیا والے بھی موجود ہیں تو سن لے کہ جلیں گے ہم تو جل جائے گا سارا گل ستامالی, جلیں گے ہم تو جل جائے گا سارا گل ستامالی, سمجھ مت سہن گلشن میں میرا ہی آشیانہ. یہ دنیا کا نظام, یہ آسمان کی چھت اور یہ زمین کا فرش اور یہ ستاروں کی چکمکاہٹ اور یہ پھولوں کی نغمگی اور آبشاروں کی نغمگی اور یہ سورج کی تابانی اور چاند کی چاندنی, یہ ہمارے وجود سے ہے کہ جب تک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا ایک نفس نفیس باقی رہے گا یہ کائنات باقی رہے گی. اگر مسلمان اس دنیا سے ختم ہو گیا تو سن لو, نہ لال قلعہ کی لالی باقی رہے گی, نہ وائٹ ہاؤس کی سفیدی باقی. عزیزوں یہ حقیقت ہے. بس ان کلمات کے بعد میں آپ تمام حضرات کا تہ دل سے اپنی طرف سے تمام اراکین ضلع جمعیت کی طرف سے ہم دل کی گہرائی سے شکر ادا کرتے ہیں. اور سب سے پہلے تو ہم اس رب ذی الکرم کا وحدہ لا شریک کا شکر ادا کرتے ہیں جس نے ہمیں اس کام کے لیے پہل کی توفیق عطا فرمائی اور آج اس کی مدد اور اس کی نصرت سے اس ادارے میں اتنا عظیم شان, اتنا باوقار اور اتنا پرسکون پروگرام ہوا. اور آپ نے اپنی شرکت سے ہمارے حوصلوں کو جلا بخشی ہے, آپ نے ہمیں توانائی دی ہے, آپ نے ہمیں مہمیز کیا ہے. انشاءاللہ ہم اسی جذبے کے ساتھ ملک و قوم کی خدمت کے لیے کل بھی وقت دے, جمعیت علماء آج بھی وقت رہے اور انشاءاللہ آگے کے لیے بھی وقت رہے گی. بس ہمیں آپ کی محبت, آپ کی دعائیں اور آپ کی محبت, آپ کے تعلق اور آپ کے توجہ کی ضرورت ہے. اب میں اپنے مخدوم گرامی سے یہ عرض کروں گا کہ وہ آئے دعا کر دے. مولانا اظہر صاحب, لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوات الله عليهم اجمعين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين, ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين, ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. أي الله, هم سب
کے خطاؤں کو درگزر فرما، اے اللہ ہم سب کے مل بیٹھنے کو قبول فرما، اے اللہ ہماری نیتوں میں اخلاص پیدا فرما، اے اللہ ہمیں اپنی ہزاروں سالہ پرانی روایات کو پیار و محبت اور گنگا جمنی تہذیب کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمیں بلا تفریق مذہب و ملت شیر و شکر ہو کر امن و امان اور عافیت اور عزت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ فرقہ پرستی کو ملیا میں فرما، نفرتوں کو ملیا میں فرما، اے اللہ جو برا چاہنے والے ہیں اے اللہ ان کے دلوں میں محبت پیدا فرما، اے اللہ جو دشمنی کی اور عداوت کی اور انتقام کی آگ بھڑکانے والے ہیں اے اللہ ان کے دلوں کو نرم فرما، اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما یا ان کے وجود سے اپنی سرزمین کو پاک فرما دے، اے اللہ اس ملک میں اور پورے عالم میں امن و امان قائم فرما، اے اللہ جمیع کے خدام کو قبول فرما، اے اللہ ہمارے حضرت مصدر محترم مقتصد له العالی کی عمر میں خیر و برکت عطا فرما، اے اللہ ان کی بے مثال قربانیوں کو صبر آور فرما، اے اللہ ان کے فیوز برکات سے پوری ملت کو بالخصوص اور پوری امت کو بالعموم مستفیض اور مستنیر ہونے کی توفیق عطا فرما، اور اے اللہ اپنے قائد کی قیادت میں اے اللہ اطاعت و فرما برداری کے جذبے کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تفرقے کو ختم فرما، اے اللہ اختلاف کو ختم فرما، اے اللہ بدگمانیوں کو ختم فرما، اے اللہ ہمیں کاندھے سے کاندھا اب قدم سے قدم نہیں بلکہ دل سے دل ملا کر زندگی کی دوڑ میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہر عمل کو محض اپنی رضا کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اے اللہ اپنی بارگاہ سمدیت میں شرف قبولیت سے مالا مال فرما، اے اللہ زندگی میں اسلام پر زندہ رکھ اور اپنے اپنے وقت پر ایمان پر ہم سب کا خاتمہ مقدر فرما، واغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اللهم انا نسألك من فضلك العظیم، اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تمام حاضرین کا کیٹرین سے شکریہ ادا کیا جاتا ہے کہ آپ نے اپنے قیمتی اوقات میں جلسے کو حقیقت بخشی اور ان کے ساتھ اپنے دوستوں کی اجازت سے جلسے سے اختتام کا اعلان کیا، یہی چیز لکھ لیں نا آپ تھوڑا کر کے پورا بھی بیٹھا لیا.